أهليلا دیکھئے یہی تو میں چاہتا ہوں راجول کی گلیوں میں عجب دھوم دھام ہے اور سنتے ہیں آج آمدی آج خیر العلام ہے تو لگا ہے میلا ریڈی ون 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 ٹو ریڈی ون ون ٹو جی میں دیکھنا چاہوں گا کتنے غریب نواز کے دیوانے نظر ہاتھ اٹھائیں اور میرے ساتھ رہیں سبحان اللہ میرے ساتھ رہیں اجمیر تو ماشاءاللہ سبھی جاتے ہیں جی کیونکہ خواجہ خواجہ کے غلام ہیں میرے ساتھ رہیں ایک بار کیا خواجہ چاہتا من یہ کہنا ہے جو خواجہ والے وہی بولے ہاں سبھی لوگ خواجہ چاہتا مل بولن دروازہ خواجہ چاہتا مل بولن دروازہ اجمیر میں جانا اجمیر میں جانا خواجہ خواجہ یا خواجہ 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 سنیے یہاں پر یہ جو جگمگ ہے وہ کس کے دم سے ہے ملاحظہ ہو لگا ہے میلا نور الدین شاہ کا لگا ہے میلا نور الدین شاہ کا لگا ہے میلا نور الدین شاہ کا یہ دیوان خوشیاں منا رہے لگا ہے میلا نور الدین شاہ کا انشاءاللہ میں آپ کو یہ ضرور سناؤں جو آپ کی فرمائش ہے ضرور لیکن ابھی میں کیا کہہ رہا ہوں جب ہم یہاں پر راجول میں آئے ہیں تو نور الدین شاہ بابا ہمیں کیوں بلایا ہے کیا دلا رہے ہیں سنیے گا لگا ہے میلا نور الدین شاہ کا لگا ہے میلا نور الدین شاہ کا یہ دیوان خوشیاں یہ دیوان خوشیاں یہ دیوان خوشیاں منا رہے ہیں کیوں قسم خدا کی علی کا صدقہ قسم خدا کی علی کا صدقہ قسم خدا کی علی کا صدقہ نور الدین شاہ لٹا رہے ہیں قسم خدا اے مولا علی کا صدقہ ماشاءاللہ توجہ لگا ہے میلا نور الدین شاہ کا یہ دیوان خوشیاں منا رہے ہیں قسم خدا کی علی کا صدقہ قسم خدا کی علی کا صدقہ قسم خدا کی علی کا صدقہ نور الدین شاہ لٹا رہے قسم
خدا کی رحمت برس رہی ہے قسم خدا کی بلا ہی قسم پا قسم خدا کی مولا علی کو صدقہ قسم خدا کی مولا علی کو صدقہ شکر گزار ہوں اور آپ لوگوں کے پیار کا بہت شکر گزار ہوں جو اس محبت کے ساتھ سن رہے ہیں میرا آپ کو سلام ہے کیسے قسم خدا کی مولا میں شکر گزار ہوں میرے بھائیوں کے پیار کا اب میں یہ جو شیر پیش کر رہا ہوں جتنے پیچھے کھڑے ہیں میرے بھائی تھوڑا سا آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے مجھے اس شیر پر بھائی جان رضوان صاحب اب تھوڑا سا مجھے آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے آپ لوگوں کو صرف یہ کہنا ہے کہ علی کا ہے کیا کہنا ہے علی کا ہے ہاں جی بھائی علی کا ہے قسم خدا کی سبھی مولا کی شہدائی صرف یہ کہنا ہے کہ علی کا ہے بے شک بہت بہت شیر سنیے آپ مولا علی پیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا پیچھے والے ذرا آواز دیں ساتھ میں یہ کہنا ہے کہ علی کا ہے قسم خدا کی شیر سننا طبیعت خوش ہو جائے گی پیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا لگے کہ ہاں راجول کے اندر بیٹھ کے گا رہا ہوں پیا ہے جس نے زہر جام وہ بیٹا تم بھی ہے کچھ ارے دوست لالو تمہیں معلوم بھی ہے کچھ ارے دوست علی کا مقام سبحان اللہ قربان جاؤں وہ مقام ہے علی کا آج یہ جو محفل ہیں وہ علی کی بدولت ہے اگر آج علی نہ ہوتے تو یہ ولی بھی نہ ہوتے بے شک اور نبی نہ ہوتے تو علی نہ ہوتے بے شک سنیے سارے مولائی نعرہ حیدری پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے سنیے گا
پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے حق پیغام سنایا ہے ابو طالب نے سر پر ہے کوئی ایسا جو کر کے دکھائے سوائے علی کے کوئی نہیں بے شک سبحان اللہ کہہ دیجیے گا ذرا ایک بار سبحان اللہ پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے شکریہ ابو طالب نے حق کا پیغام سنایا ہے ابو طالب نے پیغام سنایا ہے ابو طالب نے تیرے سرور کو بچانے کے لیے بستر پر اپنے بیٹے کو سنایا ہے ابو طالب نے بولا علی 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 عقیل بھائی آج تم بیٹھے ہو تو ساؤنڈ میں زیادہ رونق ہے یہ میری طرف سے آپ کے لیے 200 روپے ذرا ایک بار تالی بجا دیجیے ہمارے عقیل بھائی کے لیے ماشاءاللہ کیونکہ دیکھیے عقیل بھائی کو اس لیے نالج زیادہ ہے کیونکہ عقیل بھائی خود اس لائن سے واقف ہیں گانا بجانا ماشاءاللہ بڑا ہی اچھا سمجھتے ہیں بجاتے بھی بہت اچھا بینجو ہیں سنیے شیر سنیں یہ شیر مجھے اتنا پسند ہے قسم خدا کی کچھ لوگوں کی پسند ہوتی ہے لیکن یہ شیر مجھے بہت پسند ہے اور میں خاص نظر کر رہا ہوں سنیے گا اپنی پسند کا شیر سنیں وفاداری دیکھیے وفاداری کس کو کہتے ہیں آج کے ٹائم میں کیا کون وفاداری کرے گا انسان تو انسان رہے انسانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں دیکھو وفاداری کس کو کہتے ہیں سنی اس کو کہتے ہیں وفاداری نبی کی آل سے اس کو کہتے ہیں وفاداری نبی کی آل سے اس کو کہتے ہیں وفاداری نبی کی آل سے اس کو کہتے ہیں وفاداری نبی کی آل سے اس کو کہتے ہیں وفاداری حضرت عباس کا گھوڑا بھی پیاسا آ گیا حضرت عباس کا گھوڑا بھی پیاسا آ گیا حضرت عباس کا گھوڑا بھی پیاسا آ گیا یہ دیکھیے گا یہ وفاداری ہے بہت بہت شکریہ اس کو کہتے ہیں وفاداری نبی کی آل سے اس کو کہتے ہیں وفاداری نبی کی آل سے حضرت عباس کا گھوڑا بھی پیاسا آ گیا حضرت عباس کا گھوڑا بھی پیاسا آ گیا غیظ میں عباس کو زینب نے روکا تھا مگر غیظ میں عباس کو زینب نے روکا تھا مگر غیظ میں عباس کو زینب نے روکا تھا مگر غیظ میں عباس کو زینب نے روکا تھا مگر کون روکے گا اگر زینب کو غصہ آ گیا کون روکے گا اگر زینب کو غصہ آ گیا
ملاحظہ ہو آخری شعر دیکھیے ملاحظہ ہو کیسے جو جس سے پیار کرتا ہے اسی کا نام لیتا ہے جو جس سے پیار کرتا ہے اسی کا نام لیتا ہے جس سے پیار کرتا ہے اسی کا نام لیتا ہے جس سے پیار کرتا ہے اسی کا نام لیتا ہے جو جس سے پیار کرتا ہے اسی کا نام لیتا ہے دل عاشق علی کا ہے علی سے پیار کرتا ہے مولا علی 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 دیوانی خوشیاں منا رہی ہیں قسم خدا کی علی کا صدقہ قسم خدا کی علی کا صدقہ قسم خدا کی علی کا صدقہ نور الدین شاہ لٹا رہے قسم خدا کی علی کا صدقہ نور الدین شاہ لٹا رہے بہت بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا